बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं MJB TV और मैं हूं सदीक साजिद। आज हमारे साथ एक मरतबा फिर मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी तज़किया नगार मोहसिन जमील बेग साहब। गुफ्तगू करेंगे एक बड़ी तब्दीली कमांड और जनरल आसिम मुनीर अफवाज पाकिस्तान के नए सिपा सालार बन गए, क्या असरात होंगे और जो फ़ैसले लिए जा रहे हैं और जो फ़ैसले माजी में हुए उनको साथ लेकर चलेंगे। और फिर इमरान खान असम्बलियों से क्या वाकई निकलेंगे या नहीं निकलेंगे और परवेज़ लाई का मुस्तकबिल क्या होगा, इन तमाम इशूज़ पे बात करेंगे। बेग साहब से बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त देने का। एक नई तब्दीली आई, तब्दीली कमांड हो गई, सैयद आसिम मुनीर आर्मी चीफ पाकिस्तान के बन गए। कैसे देखते हैं आने वाले दिनों में हालात को, किस तरह आप देखते हैं? बहुत शुक्रिया सदीक साहब। बेसिकली हालात में तब्दीली तो मेरे ख्याल में कल से आना शुरू हो गई है। इंशाल्लाह आगे भी मुल्क में एक स्टेबिलिटी आएगी और जो पिछले काफ़ी अरसे से एक हजियान की कैफियत थी कि जी कौन इस सीट पे आएगा, तो अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी स्मूथ ट्रांजिशन हुई। मेरिट के ऊपर गवर्नमेंट ने फ़ैसला किया सीनियर मोस्ट, और मैं समझता हूँ कि एक प्रोफेशनल हेड चाहिए था इस आर्मी को। और ये जो कंट्रोवर्सी थी और जो लास्ट में फ़ौज के ऊपर जो उसको अंडरमाइन किया गया, उसको ब्लेम किए गए, उसके ऑफिसर्स को ब्लेम किया गया, और ये पहली बार हुआ है कि हमारी पाक आर्मी के ऊपर इस किस्म को मलाइन करके एक स्कैंडल्स बनाए गए। वो अल्हम्दुलिल्लाह दम तोड़ जाएंगे क्योंकि वो सब झूठ पर मबनी थे और झूठ की कोई शेल्फ लाइफ नहीं होती। और जो ब्लेम कर रहे थे आपने देख लिया, उनके हर झूठ जो है वो कौम के सामने आ गया है। अब भी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी मैं समझता हूँ आनी चाहिए, इंशाल्लाह आएगी, और ये मुल्क जो है वो एक स्टेबल होके, सबसे बड़ा इशू इकॉनमी का है, और जो ये सारा फसाद की जड़ था वो इस मुल्क में उसका बेसिक मकसद यही कि स्टेबिलिटी ना आए। और जब पॉलिटिकल स्टेबिलिटी ना हो तो बिज़नेस नहीं चलता। बिजनेसमैनों को कॉन्फिडेंस चाहिए, इवन इंटरनेशनल जो इन्वेस्टर है उसको भी कॉन्फिडेंस चाहिए। तो मैं समझता हूँ आने वाले दिन इंशाल्लाह पाकिस्तान के लिए बेहतर होंगे। अब तो मौजूदा गवर्नमेंट को चाहिए कि वो सारा ध्यान जो है वो अपना इकॉनमी पे दे, और किसी भी सूरत में कोई भी तरीका हो, नो डाउट कि प्रेशर बहुत ज़्यादा है इकॉनमी के ऊपर और गवर्नमेंट के ऊपर, लेकिन आवाम को रिलीफ मिलना चाहिए और बिजनेसमैनों को कॉन्फिडेंस मिलना चाहिए। अच्छा बेग साहब, आप क्या समझते हैं कि जो नए आर्मी चीफ हैं सैयद आसिम मुनीर, जो एक जनरल बाजवा का फ़ैसला था या फ़ौज का फ़ैसला कह लें कि जो उन्होंने फ़ैसला किया था कि वो फ़ौज को जो ए पॉलिटिकल या गैर सियासी रखेंगे उसका किरदार, तो उस फ़ैसले पर कारबंद रहेंगे? मेरा ख्याल में फ़ौज पिछले दिनों में बहुत ज़्यादा डैमेज हुई, इसमें डिवीज़न कायम करने की कोशिश की गई। मेरा ख्याल में ये करेंगे, यूनिटी पैदा करेंगे, और फ़ौज में यूनिटी होनी चाहिए, डिसिप्लिन होना चाहिए। किसी को ये इजाज़त नहीं है कि वो डिसिप्लिन के ख़िलाफ़ वर्जी करके पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व हो। अगर ये काम होता है जैसा कि उनका इरादा लग रहा है फ़ौज का कि वो ए पॉलिटिकल रहेंगे और जो सियासत है वो सियासतदानों पे छोड़ दी जाए, और जो गवर्नमेंट हो, जो भी मौजूदा गवर्नमेंट हो, इन्होंने प्रीवियस गवर्नमेंट्स को भी बहुत साथ दिया लेकिन वो परफॉर्म नहीं कर सके इकॉनमी के ऊपर, वैसे लॉ एंड ऑर्डर के ऊपर। तो एक प्रोफेशनल सोल्जर का काम भी यही है कि वो अपने इदारे की इज़्ज़त और वक़ार और एहतराम में इजाफा करे। और ये जो कंट्रोवर्सी एक पॉलिटिकल पार्टी ने जनरेट की थी और मुसलसल कर रहे हैं सोशल मीडिया पे और वैसे भी, इसको ख़त्म होना चाहिए। इनको भी चाहिए, इस पॉलिटिकल पार्टी जो PTI है, इसको चाहिए कि नई कमांड आई है तो प्लीज़ इसका एहतराम करें और मुल्क में स्टेबिलिटी आने दें। अच्छा, सियासी सवाल की तरफ आते हैं बेग साहब। इलेक्शन हासिल करने के लिए जो इमरान खान ने असम्बलियों की तहलील का, ख़ास तौर पर ये जो सूबाई असम्बली है उसको तहलील करने का, पंजाब की खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली को तहलील करने का ऐलान किया है, क्या आप समझते हैं कि वो इससे इलेक्शन हासिल करने में कामयाब हो जाएंगे? देखिए, मैं तो ये समझता हूँ कि उसने उस दिन जो स्पीच की है रावलपिंडी में, वो एक फेस सेविंग थी। इसके पास कुछ कहने को था नहीं, क्राउड नहीं था। लॉन्ग मार्च जो थी वो इतनी लॉन्ग हो गई कि उसका वो जो
چارم تھا وہ ختم ہو گیا، کراؤڈ نہیں اس طریقے سے خان صاحب پل کر سکے. تو اس دن انہوں نے وہ کہہ تو دیا، اور پھر اگر اعلان ہی کرنا تھا آپ نے تو پھر پکا اعلان کرتے. پھر اس میں ساتھ یہ بھی کہہ دیا کہ میں مشاورت کروں گا. مشاورت ہو بھی رہی ہے. میرا اپنا ذاتی خیال ہے کہ یہ اسمبلیاں نہیں توڑیں گے، کیونکہ اس کا نقصان ان کو اور ان کی پولیٹیکل پارٹی کو ہوگا. اور اگر ایسا ہو جاتا ہے، فرض کر لیں، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ 2 جگہ پہ الیکشن کروانا کوئی بڑی بات نہیں ہے. لیکن گورنمنٹ آف جو وقت کی گورنمنٹ ہے، ان کے پاس بہت سارے آپشنز موجود ہیں کہ وہ الیکشن اگلے سال اکٹھے کروائیں، اور وہ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو وہ سوٹ کرتے ہیں. اگر یہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ آتی ہے اور اس میں الیکشن ہوتے ہیں، اور تو پھر بھی عمران خان کو سخت پرابلم ہوگی، اور وہ پھر اس کو بھی نہیں مانے گا. تو مقصد یہ ہے کہ یہ شخص فساد کی طرف زیادہ جاتا ہے، سیاست کی طرف کم آتا ہے. اچھا، تو کیا آپ نہیں سمجھتے کہ اگر الگ سے قومی اسمبلی کے اور صوبائی اسمبلیوں کے الیکشن ہوں گے تو ایک نیا پنڈورا باکس بنے گا؟ کیونکہ ہمارے ہاں تاریخ یہی ہے بیگ صاحب کہ جب بھی الیکشن ہوتے ہیں وہ صوبائی قومی اسمبلیوں کے اکٹھے ہوتے ہیں، تو یہ اگر الگ الگ ہوں گے تو یہ ایک نئی چیز نہیں سامنے آئے گی. میں وہی بتا رہا ہوں جی، گورنمنٹ نے بھی اپنا شاید ہوم ورک کیا ہے. جو بھی آپشنز ان کے پاس لیگلی پولیٹیکلی ہیں وہ اس کا استعمال کریں گے، اور وہ چاہیں گے کہ الیکشن ایک ساتھ ہوں. اور عمران خان کو بھی جن لوگوں نے مشورہ دیا ہے اس میں بھی یہی ہے کہ آپ ابھی الیکشن نہ کروائیں، اور الیکشن ایک ساتھ ہونے چاہیے ساری جگہ پہ. اور ملک کے جو حالات ہیں اس میں اس وقت الیکشن جو ہے وہ سوٹ نہیں کرتا، اور ان کے لیے بھی نقصان دہ ہے، ان کی پولیٹیکل پارٹی کے لیے نقصان دہ ہے. تو ایسی صورت میں یہ سوائے ایک سٹنٹ کے کچھ نہیں تھا جو انہوں نے کہا. میں نہیں سمجھتا وہ اسمبلیاں توڑیں گے. پرویز لائی کے والے سے بیگ صاحب کیا کہیں گے؟ کیا وہ واقعی عمران خان کا ساتھ دیں گے یا اپنی کوئی لائن ہے وہ اختیار کریں گے؟ انہوں نے آج سے پہلے کس کا ساتھ دیا ہے؟ آپ دیکھیں، اپنے گھر میں لڑائی ڈال دی صرف تھوڑے سے اقتدار کے لیے. ان کو پتہ ہے کہ میری حکومت بہت فرجائل ہے، اسی لیے 4 ماہ سے وہ سیشن پر ووک نہیں کر رہے. ان کو پتہ ہے جس دن سیشن پر ووک ہوا اس سے اگلے دن میری گورنمنٹ نہیں رہے گی. اب بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ کیونکہ چینج آف کمانڈ آیا جہاں پہ، کیونکہ یہ وہاں سے کچھ لوگوں سے اسٹرینتھ لے رہے تھے پرویز الہی صاحب، اور مشاورت بھی کر رہے تھے ان لوگوں کے ساتھ. تو اس صاحب نے تو سنا میں نے یہی ہے کہ ریزائن دے دیا ہے، لیکن شاید اس کا ریزائن ابھی ایکسیپٹ نہیں ہوا. تو ایسی صورت میں ان کو بھی پتہ ہے کہ میں زیادہ پلے نہیں کر سکوں گا. اور عمران خان ڈو اینڈ ڈائی والی جو سیاست ہے وہ اپنے علاوہ کسی کو دیکھتا ہی نہیں ہے. تو چودھری صاحبان جو ہیں وہ بڑے کائیاں ہیں، ان کا ایجنڈا حکومت کرنا ہے، نہ کہ قربانی دینا ہے. تو میں نہیں سمجھتا وہ عمران خان کی طرح کوئی اسٹوپڈ حرکت کریں گے. وہ بڑے سیانے ہیں، وہ جس اسکیم کے تحت وہ لگے ہوئے ہیں وہ اسی اسکیم پہ رہیں گے. اور ان کی کوشش ہوگی اگر اقتدار چھوڑنا بھی ہے تو نہ اتنی بڑی دشمنی پیدا کی جائے کہ آنے والے دنوں میں ان کے لیے بھی سیاست کرنا پاکستان میں مشکل ہو جائے. تو وہ میں نہیں سمجھتا ہوں عمران خان کے کسی ایسے فیصلے کی توثیق کریں گے. اچھا بیگ صاحب، آخری سوال آپ سے یہ ہے کہ پی ٹی آئی کو بھی دعوت دی گئی تھی چینج آف کمانڈ کی تبدیلی جو کمانڈ کی تقریب تھی، تو کہا جا رہا ہے کہ جو تمام سٹیک ہولڈرز کو تقریب میں بلانا بھی ایک میسج تھا. کیا آپ بھی واقعی ایسا سمجھتے ہیں؟ نہیں، دیکھیں، آرمی تو سب کی ہے، پاکستان کی آرمی ہے. ان کو اگر انہوں نے ان لوگوں کو بھی انوائٹ کیا تو اچھا کیا، کرنا چاہیے تھا. سارے لوگ تو پی ٹی آئی میں غلط نہیں ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں جن لوگوں کو بھی انہوں نے انوائٹ کیا سوچ سمجھ کے کیا ہوگا. یہ ان کا ڈیسیژن ہے، کرنا بھی چاہیے تھا. اس میں سارے دیکھیں، آرمی چیف خالی پاکستان کا نہیں ہے، پورے پاکستان کا ہے، کسی پولیٹیکل پارٹی کا نہیں ہے. لہٰذا آرمی بھی سب کی ہے، کسی ایک کی نہیں ہے. تو یہ اچھا کیا انہوں نے بلا کے. بہت شکریہ بیگ صاحب. اور جو بیگ صاحب نے بات کہی کہ انہوں نے کہا کہ ملک میں یہ جو ایک میرٹ کے اوپر اور سینیارٹی کے اصولوں کو سامنے رکھتے ہوئے جو ایک تبدیلی آئی ہے، اس سے ملک میں استحکام آئے گا، سیاسی استحکام بھی آئے گا، سرمایہ کاری بھی بہتر ہوگی، ملک کی معاشی صورتحال بھی بہتر ہوگی، اور فوج کو جو غیر سیاسی رکھنے کا ایک فیصلہ ہے اس کے اوپر بھی عمل درآمد ہوتا ہوا نظر آئے گا. اپنا خیال رکھیں. بہت شکریہ.